محترمہ مریم نواز. مریم نواز شریف کسی تعارف اور کسی عہدے کے محتاج نہیں ہے. وہ ہماری چیف آرگنائزر ضرور ہے، وہ ایس وی پی بھی ضرور ہے پاکستان کے، لیکن اس کا اپنا تعارف ہے، وہ دختر پاکستان ہے. ان کا سندھ کا تنظیمی دورہ شروع ہو رہا ہے، پہلے مرحلے میں کراچی سے ہوگا، دوسرے مرحلے میں باقی کراچی قلعہ ہوگا. پہلا مرحلہ کراچی ہوگا، کیونکہ دارالخلافہ کراچی، کراچی سندھ کی دل ہے، کراچی سندھ ہے، سندھ کراچی ہے. تو کراچی سے ابتدا ہوگی اور اس کے علاوہ ساری سندھ میں وہ دورہ کرے، سکٹ مرحلے، دوسرے مرحلے میں وہ پھر بھی ہم ترتیب دیں. ابھی صرف ہم پہلے مرحلے کے لیے آئے. وہ پروگرام بنا ہے مارچ کے مہینے میں. اس پروگرام کو حسن صاحب میں ضلع عہدیداروں سے مشاورت کر لیا ہے. اسی طرح ہر ضلع ہیڈ کوارٹر میں جاؤں، ضلع کے صدر اور سیکرٹری عہدیداروں سے ملوں گا. تو اس سلسلے میں 27 مارچ کو، 27 مارچ کو رمضان کا تیسرا روزہ ہو، رمضان شریف میں بھی ہم بیٹھے نہیں، عبادت اللہ کی بھی کریں گے لیکن خلق خدا کی خدمت بھی کریں گے. تو اس سے 27 مارچ کو کراچی کا پروگرام ہے اور دوسرا روز 28 مارچ کو، دو روز کراچی میں. پہلا شیڈول میں جا کے کراچی سے اناؤنس کروں گا، لیکن پہلا شیڈول 27 مارچ کو آئیں گے کراچی میں. وہاں تمام سندھ کے ورکرس کو ایڈریس کریں، ورکرس کنونشن ہوگا، تمام سندھ کراچی بشمول باقی کراچی تمام اضلاع سے لوگوں کو وہ ایڈریس کرے گا. اس کا ورکرس کنونشن ہوگا، اس کو خطاب کرے گی 27 مارچ کو اور دو راتیں قیام کریں گے کراچی میں. 28 مارچ کو مختلف وفود سے ملے گی، جس میں ہر ڈویژن سے، ہر ڈسٹرکٹ سے عہدے داروں سے ملے. انہوں نے تو مجھے یہ بھی کہا ہے کہ میں تمام یونین کونسل سے تبر ملوں گی. یہ مجھ سے ابھی پوچھ رہے تھے کس سے ملے گی، کیا کرے گا. میں نے کہا مریم صاحبہ کا پروگرام یہ کہ میں سب سے ملوں گی لیکن مجھے یونین کونسل کے لیول پر لے آؤں. تو میں یہ کہوں یونین کونسل کے لوگ بھی آئیں گے، جس سے یونین کونسل کمپلیٹ نہیں تو پھر اس کی کانا گوشی ہوگی، کانا مروٹ تھی دی. سو میں یہ اسی سے روایا تو دوستوں سے مشورہ کر آپ کو ہم نے تکلیف دی. میاں نواز شریف کی تیاری ہے، بس جواب ملی ہو میاں نواز شریف جا چڑھنے کی تیاری. جی اور جو کر بھلے ہاں پاکستان مسلم لیگ نون میں کوئی اختلاف نہیں، سب میاں نواز شریف کی قیادت پر اعتماد کرتے. جس کو میاں نواز شریف کی قیادت میں چلنا وہ چلے، جس کو میاں نواز شریف کی قیادت نہیں چلنا وہ گھر بیٹھ جائے. یہ سیدھی بات ہے، میاں نواز شریف ہمارے قائد ہے، جس کو ہم نے نہیں سارے پاکستان کے جنرل کونسل نے منتخب کیا. میاں نواز شریف ہمارے قائد ہے اور میاں شہباز شریف ہمارے مرکزی صدر ہیں.